ناظرین، یہ جو آپ تصویریں دیکھ رہے ہیں یہ سری نگر کی تصویریں ہیں۔ آپ جانتے ہیں کہ آج صبح ہی موسم میں تبدیلی آئی اور سری نگر میں بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے۔ محکمہ موسمیات نے ایڈوائزری جاری کی ہے جس کے مطابق لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ احتیاط برتنے کی پوری کوشش کریں۔ ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ محکمہ موسمیات کی پیشن گوئی ہے کہ ابر آلودہ موسم کے ساتھ بارشوں کا سلسلہ شروع ہوگا اور اولے پڑنے کا بھی اندیشہ ہے، یعنی کہ ژالہ باری ہوگی۔ جن علاقوں میں ژالہ باری کی پیشن گوئی کی گئی ہے ان میں شوپیاں، کلگام، کپوارہ، ہندوارہ، بارہمولہ، گاندربل، اننت ناگ اور بڑگام ہے۔ تو ایسے علاقوں میں محکمہ موسمیات نے ژالہ باری کی پیشن گوئی کی ہے، اور ہم آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ محکمہ موسمیات نے عام لوگوں سے کہا ہے کہ جب اس قسم کی موسمی صورتحال ہو تو احتیاط برتنے کی کوشش کریں۔ جو لوگ دریاؤں کا رخ کرتے ہیں انہیں کہا گیا ہے کہ وہ ایسا نہ کرے۔ شکارہ چلانے والوں کو بھی احتیاط برتنے کی تاکید کی گئی ہے کہ ڈل لیک میں ابھی وہ شکارہ کا استعمال نہ کریں، تو ایسے میں جانی نقصان کا اندیشہ ہوتا ہے۔ تو یہ تصویریں جو آپ ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں اس وقت سری نگر کی تصویریں ہیں۔ سری نگر میں صبح سے ہی بارشوں کا سلسلہ شروع ہو چکا ہے، تو عام لوگوں کو جو احتیاط برتنے کی تاکید کی گئی ہے، تو ہماری لوگوں سے یہ التماس ہے کہ وہ پوری طرح احتیاط برت لیں۔ ابھی بارہمولہ سے ہمیں اطلاع موصول ہوئی کہ وہاں پہ کافی تیز ہوائیں چلیں، اس کے بعد ژالہ باری، اور اس کے بعد وہاں پہ یہ بھی اطلاعات موصول ہوئی ہے کہ کئی مکانوں کے چھت جو ہے وہ اڑ گئے ہیں۔ تو ہماری لوگوں سے التماس ہے کہ جیسا کہ محکمہ موسمیات نے آپ سے احتیاط برتنے کی تاکید کی ہے اس پر آپ بالکل عمل کریں۔ یہ تصویریں سری نگر کی اس وقت کی ہے جو آپ ہمارے ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ بارشوں کا سلسلہ جو ہے سری نگر میں شروع ہو چکا ہے، اور یہ تصویریں صاف ظاہر کرتی ہے کہ موسم میں جو تبدیلی آئی ہے، جو وادی کشمیر کے لوگوں نے گرمی محسوس کی تھی اس سے اب راحت محسوس ہوئی لوگوں کو۔